نو اکتوبر دو پچیس کو جمعرات کی رات کو افغانستان کے دارالحکومت کابل میں ایک کمپاؤنڈ پر ایک ایئر کی جس میں ٹی ٹی پی کا سربراہ ہوا یہ حملہ کابل کے محسوس اور شمال میں ہوا جہاں زوردار دھماکوں کی آوازیں سنی گئیں خاص طور پر عبدالحق چوراہے کے قریب لیکن اس کے فوراً بعد جو افغانستان کے وزیر ہیں افغانی وزیر ہے وہ وہاں سے سیدھے بھارت گئے یہ اس کی خبریں مل رہی اب بات یہ ہے کہ جب آپ بھارت کی بورڈ میں بیٹھیں گے تو پھر آپ سے خیر کی توقع ہونے سے رہی السلام علیکم جی گلوبل سرچ پوڈکاسٹ پر ڈاکٹر ناصر بے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں گزشتہ دو تین روز میں کچھ ایسے واقعات ہوئے ہیں جہاں پر پاکستان کی بہادر افواج کے اوپر دہشت گردوں نے فتنہ الخوارج نے حملے کیے اور پاکستان کے سپاہیوں کو دلیر افسران کو دلیر سپاہیوں کو نشانہ بنایا اپنی دہشت گرد کاروائیوں کا اور شہادتیں ہوئی ہیں پاک فوج کے افسران کی جوانوں کی ایک انتہائی دلخراش واقعہ ہے دونوں واقعات جو ہوئے ہیں اس کی تفصیل میں جائیں گے ذرا اور اس کے بعد ایک جوابی کاروائی پاکستان فوج نے کی ہے جو کہ بہت بفٹنگ ریپلائے تھا اور بہت ہی ضروری تھا اس کے اوپر بھی بات کریں گے اس کے بعد ڈی جی آئی ایس پی آر نے اس کے اوپر پشاور کے اندر ایک پریس کانفرنس میں انہوں نے ایک بیان دیا ہے سوال و جواب کرتے ہوئے وہ بھی بہت اہم ہے اس کے اوپر بھی بات کریں گے اور آخر میں اس کا ایک تجزیہ کریں گے کہ یہ معاملات کیا ہیں اور یہ جو تحریک طالبان پاکستان ہے تحریک طالبان افغانستان ہے اور یہ جو پاکستان کی بیچ میں ایک ان تینوں دونوں کے ساتھ یہ جو ایک ٹرائنگل ہے یہ کیا ہے اس کی ایکویشن کیا ہے ہاؤ ڈز اٹ ورک تو آئیے آغاز کرتے ہیں ہم بہت تحقیق اور ریسرچ کے بعد یہ ویڈیوز آپ تک لے کے آتے ہیں اگر آپ کو ہمارا کانٹینٹ پسند آ رہا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے بیل آئیکن کو کلک کیجئے تاکہ آپ کوئی ویڈیو مس نہ کیجئے اور اگر آپ یوکے یو ایس کینیڈا کے رہنے والے ہیں تو آپ ہمیں تھینکس کا بٹن پریس کر کے بھی اپریشیٹ کر سکتے ہیں آپ کا بہت بہت شکریہ تو جناب ہوا کچھ یوں کہ پاکستانی فوج نے خیبر پختون کے اورکزی زلے میں انٹیلیجنس پیسٹ آپریشن کیا آئی بیو اور اس کے دوران بھارتی حمایت یافتہ یہ جو فتنہ الخوارج ہیں دہشت گرد ان کی موجودگی کی اطلاع پر کاروائی کی گئی اور یہ حملہ بدھ کی رات ساتھ آٹھ اکتوبر دوزار کی درمیانی شب کو ہوا جب دہشت گردوں نے روڈ سائیڈ بوم یعنی کہ آئی ای ڈیز جو امپروائیسٹ ایکسپلوزیو ڈیوائسز کہلاتی ہیں ان کے ذریعے فوجی قافلے پر دھماکہ خیز حملہ کیا جس کے فوری بعد مسلح دہشت گردوں نے گھیراؤ کیا اور شدید اندھا دھوت فائرنگ کا آغاز کر دیا اور یہ علاقہ جو ہے جس میں یہ سارے کا سارا معاملہ ہوا ہے حملہ کیا گیا ہے ایمبش کیا گیا ہے یہ علاقہ افغان سرحد کے قریب واقع ہے جہاں تحریک طالبان پاکستان یعنی کہ ٹی ٹی پی جو فتنالخوارج ہے اس کے دہشت گردوں کی نقل و حرکت عام ہے حملے کی شدت ایسی شدید تھی کہ فوجیوں کو شدید مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا اور یہ ایک منظم گھات کا حملہ تھا ایک آرگنائزڈ ایمبش تھا جو رات کے وقت کیا گیا تاکہ فورسز کو حیران کیا جا سکے ان کو سرپرائز کیا جا سکے اس جھڑپ میں کل گیارہ پاکستانی فوجی جو ہیں وہ شہید ہوئے ہیں پاک فوج کے جن میں ایک لیفٹیننٹ کرنل اور ایک میجر بھی شامل ہیں شہدا کی تفصیلی فہرست میں اگر جائیں تو لیفٹنٹ کرنل جنید انتالیس سال ان کی عمر تھی جو اپنی ٹیم کی قیادت کر رہے تھے اور ان کا تعلق راول پنڈی سے تھا اس کے بعد میجر طیب راحت تھے جن کی عمر تینتیس برس تھی سیکنڈ ان کمانڈ تھے اور لاہور کے رہائشی تھے اس کے علاوہ نائب صوبے دار اعظم گل تھے اڑتیس سال ان کی عمر تھی خیبر پختونخوا سے تعلق تھا عادل حسین تھا پینتیس سال ان کی عمر تھی پنجاب سے ان کا تعلق تھا نائب گل امیر تھے جن کی چھتیس سال عمر تھی خیبر پختونخوا سے ان کا تعلق تھا لاسٹ نائک شیر خان تھے جن کی کہ اکتیس سال عمر تھی اور بلوچستان سے ان کا تعلق تھا لاسٹ ایک تلیش فراز تھے جن کی کہ بتیس سال عمر تھی اور وہ سندھ سے تعلق رکھتے تھے لاسٹ ایک ارشاد حسین تھے جن کی کہ بتیس سال عمر تھی پنجاب سے تعلق رکھتے تھے سپاہی توفیق خان تھے اٹھائیس سال عمر تھی خیبر پختونخوا سے تعلق رکھتے تھے سپاہی عاقب علی تھے تیئیس سال عمر تھی سندھ سے تعلق رکھتے تھے سپاہی محمد زاہد تھے جن کی کہ چھبیس سال عمر تھی اور پنجاب سے تعلق رکھتے تھے شہید افسران لیفٹڈ کرنل جنید طارق اور میجر طیب راحت کی نواز جنازہ دس اکتوبر دو پچیس کو راول پنڈی کے چکلالہ میں ادا کی گئی جس میں آرمی چیف فیلڈ مارشل سعید سم منیر وزیر اعظم شباز شریف وفاقی وزراء اور دیگر آلہ افسران شریک ہوئے باقی نوش و ادا کو ان کے آبائی علاقوں میں فوجی اعزاز کے ساتھ ان کی تدفین کی گئی جوابی کاروائی میں پاکستانی فورسز نے انیس دہشت گردوں کو جہنم حاصل کیا جو بھارتی پروکسی فتنہ الخوارج سے تعلق رکھتے تھے آئی ایس پی آر نے انہیں بھارتی حمایت یافتہ قرار دیا اور اس کے علاوہ الجزیرہ اور روائٹرز نے بھی ان تمام خبروں کی تصدیق کی اور ان کے بارے میں خبریں نشر کیں ٹی ٹی پی نے اس حملے کی ذمہ داری بھی قبول کی اور یہ بھی مانا گیا کہ یہ ایک آرگنائزڈ ایمبوش تھا ایک منظم گھات تھی جس کے اوپر حملہ کیا گیا تھا جو کہ روڈ سائیڈ بام سے شروع ہوا اور آخر میں پھر گولہ باری اور شدید فائرنگ کے اوپر متج ہوا یہ حملہ دوزار بائیس میں ٹی ٹی پی کے ساتھ سیز فائر کے خاتمے کے بعد بڑھتی ہوئی دہشتگردی کی لہر کا ایک حصہ ہے پاکستان انسٹیٹوٹ فور کانفلیکٹ اینڈ سیکیورٹی سٹڈیز پی آئی سی ایس ایس اور سینٹر فور ریسرچ اینڈ سیکیورٹی سٹڈیز کی رپورٹ کے مطابق دوزار کی پہلی تین سہمائیوں میں خیبر پختونخواہ اور بلوچستان میں دہشتگرد حملوں میں پچاس فیصد سے زیادہ اضافہ دیکھا گیا ہے وزیراعظم شہباز شریف نے شہدہ کو خراج عقیدت پیش کیا اور بھارتی حمایت یافتہ دہشت گردی کو ختم کرنے کا عہد کیا صدر آصف علی زرداری نے شہدہ کو قومی ہیرو قرار دیا جبکہ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری قومی اسمبلی کے سپیکر ایاز صادق اور ایرانی سفیر رضا امیری مغدب نے بھی تعزیت کی علاقے میں اس کے بعد کاروائی شروع ہو گئی صفائی کی کہ ان لوگوں کو وہاں سے فارغ کیا جائے صاف کیا جائے اور سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردی کے خاتمے کا اعلان کیا یہ واقعہ پاکستان کی سرحدی سلامتی کے لیے سنگین چیلنج ہے جہاں افغان سرحد سے دہشت گردوں کی دراندازی اندازی میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے اس کے بعد ابھی اس واقعے کے زخم اسی طرح تازے تھے ان میں سے خون رس رہا تھا کہ اگلے ہی روز نو اکتوبر خان کے پچیس کو درابان علاقے میں یہ جو فتنہ اور الخوارج ہیں ان کی موجودگی کی اطلاع پر ایک انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن یعنی آئی پی او کیا گیا یہ کاروائی نو اکتوبر دوہزار پچیس جمعرات کے دن دن کے وقت شروع کی گئی جو اورگزئی حملے کے فوراں بات کی گئی تھی دربان علاقے میں بھی افغان سرحد سے منسلک ہے یہ بھی جہاں ٹی ٹی پی کی سرگرمیاں بڑھ رہی ہیں آپریشن کے دوران دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو گھیر لیا گیا اور شدید فائرنگ کا تبادلہ ہوا جو کئی گھنٹوں تک جاری رہا شدید فائرنگ کے تبادلے میں تیس سالہ میجر سبتین حیدر شہید ہو گئے جو اپنی ٹیم کی قیادت کر رہے تھے اور کوئٹہ کے رہائشی تھے ان کی نواز جنازہ چکلا میں پورے فوجی اعزاز کے ساتھ ادا کی گئی آپریشن میں سات دہشت گرد جو کہ بھارتی پروکسی فتنہ اور خوارج سے تعلق رکھتے تھے وہ ہلاک ہوئے ان کے پاس ہتھیار گولہ بارود اور دیگر اسلحہ برآمد ہوا یہ دہشت گرد پہلے بھی آ, پاکستان کی عام فورسز اور قانون نافذ کرنے والے اداروں اور شہریوں پر حملے کر چکے تھے آئی ایس بی آر نے بیان میں کہا کہ میجر ستین حیدر نے اپنی ٹیم کی قیادت کرتے ہوئے شہادت پائی جو ہمارے عزم کو مزید مضبوط کرتا ہے علاقے میں اس کے بعد کلیرنس کا جو کام ہے وہ شروع کر دیا گیا تاکہ کوئی باقی دہشت گرد نہ بچے یہ واقعہ اور فوراً بعد فوجی ہلاکتوں کی تعداد کو بارہ تک پہنچا دیتا ہے جو سرحدی علاقوں میں بڑھتی دہشت گردی کی عکاسی کرتا ہے اب ان حملوں کے فوری بعد کیونکہ یہ کوئی چھوٹی کاروائی نہیں تھی دو روز میں اس طرح کی کاروائیاں ہونا یہ عام بات نہیں ہے اس لیے ایک کلیئر میسج دینا بہت ضروری تھا یہ تمام کاروائیاں جو ہو رہی تھیں یہ سرحد پار سے ہو رہی تھیں تحریک طالبان پاکستان کے جو بیس ہے جو ان کا کیمپ ہے جہاں ٹریننگ گراؤنڈز ہیں وہ افغانستان میں ہے اور پاکستان یہ بات افغانستان کو بارہا بتا چکا ہے اس لیے اس کا جواب بےفٹنگ مینر میں دینا بہت ضروری تھا اور پاکستانی فض... فضائیہ نے نو اکتوبر دوزار پچیس کو جمعرات کی رات کو افغانستان کے دارالحکومت کابل میں ایک کمپاؤنڈ پر ایک ایئر سٹرائک کی جس میں ٹی ٹی پی کا سربراہ نور ولی محسود جہنم واصل ہوا یہ حملہ کابل کے مرکز اور شمال میں ہوا جہاں زوردار دھماکوں کی آوازیں سنی گئیں خاص طور پر عبدالحق الحق چوراہے کے قریب امو ٹی وی اور دیگر ذرائع کے مطابق متعدد ذرائع نے نور ولی محسود کی ہلاکت اس کی جہنم واصل ہونے کی تصدیق کی تصدیق ہے جو 2018 سے ٹی ٹی پی کا کا امیر تھا اور پاکستان کا سب سے بڑا مطلوب دہشت گرد تھا نور ولی محمد نے 2003 میں محسود طالبات میں شمولیت اختیار کی تھی جی اس نے اور دوہزار تیرہ میں کراچی آپریشنز کا سربراہ بنا تھا اور انقلاب محسود کتاب بھی لکھی تھی جس میں بے نظیر بھٹو کے قتل کا دعویٰ بھی کیا گیا تھا بے نظیر بھٹو کی شہادت کا دعویٰ بھی کیا گیا تھا ٹی ٹی پی نے دو اکیس میں افغان طالبان کے اقتدار کے بعد حملوں میں اضافہ کر دیا جس کے بعد اس کی فریکنسی میں بھی اضافہ ہوا اور شدت میں بھی اضافہ ہوا اب بہت سے لوگوں میں یہ بھاپ پایا جا رہا تھا کہ پاک فوج نے واقعی میں کہ پاکستان نے ایئر اسٹرائک کی ہیں نہیں کی ہیں لیکن کل پشاور میں منعقدہ ایک پریس کانفرنس میں ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹنٹ جنرل احمد شریف چودری نے افغانستان میں حملے اور ٹی ٹی پی کے حملوں کے حوالے سے سوالات کے کچھ جوابات دیے اور انہوں نے یہ کہا کہ جی پاکستان نے سفارتی سطح پر بات کرنے کی کوشش کی ہے کہ افغانستان کو بتایا ہے کہ جناب یہ جو آپ کی سرزمین ہے یہ پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے اور نے بتایا کہ جی پاکستان نے پیشکش بھی کی تھی لیکن وہ پیشکش قبول نہیں کی گئی تھی اور اس پریس کانفرنس میں ایک صحافی نے سوال کیا جناب کہ سوشل میڈیا پر سٹرائکس کے حوالے سے کچھ بات چیت ہو رہی ہے افغانستان کے ترجمان کا بھی کوئی بیان آیا ہے اور یہ بھی صحافی نے پوچھا کہ جی پاکستان نے سفارتی سطح پر سننے میں آیا ہے کہ رابطے کی کوشش کی ہے اور کچھ دس بلین ڈالرز کی شاید بات کی ہے کہ جناب یہ ٹی ٹی پی کو کہیں دور اندر ڈیپتھ جا کر آپ ان کو اگر کوئی جگہ دینی ہے تو وہاں پر دے دیں اور لنڈم سیٹل اوور دا اوے فرام پاکستان کچھ اس طرح کی سوال انہوں نے کیا اور کہا یہ کہ شاید پیشکش قبول نہیں ہوئی تھی اور اس کے بعد صحافی نے یہ بھی پوچھنے کی کوشش کی کہ جناب کیا اب یہ ہوگا کہ ہاٹ پرسوٹ کیا جائے گا اور نشانہ بنایا جائے گا اگر کوئی ہوگا تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جناب جہاں تک آپ نے سٹرائک کے بارے میں بات کی ہے انہوں نے کہا کہ ہمیں افغانستان کے جو ترجمان ہیں ان کا بیان بھی ملا ہے کہتے ہیں ہم نے اسے نوٹ کیا ہے انہوں نے یہ بھی کہا کہ افغانستان ہمارا ایک پڑوسی اسلامی بھائی ہے ہمارے تاریخی روابط رہے ہیں ثقافتی روابط رہے ہیں پاکستان نے یہاں لاکھوں افغانوں کو چار دہائیوں سے زیادہ عرصے تک ان کی میزبانی کی ہے ہم افغان حکومت سے صرف ایک بات کہتے ہیں برائے مہربانی اپنی زمین کو پاکستان کے خلاف دہشت گردی کے لیے استعمال نہ ہونے دیں ہمارے ساتھ ان کے تجارتی روابط ہیں یہ اب بھی جاری ہیں چند دن پہلے ان نے کہا کہ جی انگور اڈا پر اور اوپننگ آپریشنلائز ہوئی تھی اور انہیں یہ بھی کہا کہ افغان ٹرانزٹ ٹریڈ ابھی بھی جاری ہے انہیں کہا کہ وہاں سے لوگ اب بھی یہاں علاج کے لیے آتے ہیں تو ہم ان سے صرف ایک ہی بات کہتے ہیں جو بالکل منصفانہ ہے کہ آپ اپنی زمین کو کہ جو نان سٹیٹ ایکٹرز ہیں ان کو دہشت گرد گروپوں سے استعمال نہ ہونے دیں اور انہیں نے پھر یہ بھی کہا کہ کیا یہ بات غلط ہے کیا یہ تقاضہ کرنا غلط ہے کیا انہوں نے کہا کہ کیا یہ بالکل منصفانہ نہیں ہے یہ اس قسم کی گفتگو کچھ وہاں پر ہوئی اور اس کے بعد پھر ایک اور کسی نے بھی یہ پوچھا جناب کہ کیا پاکستان نے وہاں پر کوئی اس طرح کا اٹیک کیا ہے اس کے اوپر بھی انہوں نے کہا کہ جناب ہاں ہم اس چیز کی تصدیق کرتے ہیں اب یہ تو سارے کا سارا معاملہ ہے کہ یہ دو واقعات ہوئے فتنہ اور خوارج کی طرف سے جس میں پاک فوج کے افسران اور جوان شہید ہوئے اور اس کے بعد ایک اس کا ریاکشن یہ آیا کہ پاکستان نے ائر اسٹرائک کی افغانستان کے اندر کابل میں اور یہ جو لیڈر تھا اس کو جہنم باصل کر دیا اچھا جناب اس طرح سے ہے کہ اس کی اگر تھوڑی سی میں آپ کو ایک انالسس کر دوں اس کا تجزیہ پیش کر دوں آپ کے سامنے تو معاملہ کچھ یوں ہے کہ یہ ایک بڑی کمپلیکسی سچویشن ہے تحریک طالبان افغانستان اور تحریک طالبان پاکستان یہ آپس میں مل کر امریکہ کے خلاف لڑتے رہے جو تحریک طالبان افغانستان کے جو بزرگ لوگ ہیں جو پرانے لوگ ہیں جن نے روس کے خلاف لڑائی لڑی ہے وہ پاکستان کے بارے میں جانتے ہیں پاکستان کی, کی کیا کانٹریبیوشن ہے اس کو بہت ہائی گریڈ کرتے ہیں اور ان کو علم ہے کہ پاکستان نے کس طریقے سے افغانستان کی گزشتہ چار دہائیوں میں ان کے ساتھ کیا سلوک کیا ہے ایک بھائی چارے کا معاملہ کیا ہے مدد کی ہے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں لیکن یہ جو ایک نئی نسل ہے طریقے طالبان افغانستان کی اور یہ جو تحریک طالبان پاکستان ہے یہ لوگ جنہوں نے صرف امریکہ کے ساتھ لڑائی لڑی ہے یہ ایک مختلف سوچ کے مالک ہیں تحریک طالبان افغانستان کے لیے اس وجہ سے یہ معاملہ کچھ ان کے لیے پیچیدہ ہوتا ہے کہ ان کے لیے تحریک طالبان پاکستان جن کے ساتھ ان نے مل کر لڑا ہے ان کے ساتھ بھی وہ ایک آؤٹ رائٹ اس طریقے سے جسے کہتے ہیں کہ ان کے خلاف ایکشن اس طرح نہیں لے سکتے اور پاکستان کو بھی وہ ناراض نہیں کر سکتے ان کو معلوم ہے جو خاص طور پہ ان کے ایلڈرز ہیں کہ پاکستان کا ہمارا ایک تعلق ہے لیکن معاملہ کچھ یوں ہے کہ پاکستان کے صبر کا پیمانہ اب لبریز لب ہو چکا ہے ایک ریڈ لائن ہے جی جو کہ کراس ہو چکی ہے اور اب پاکستان نے یہ ڈیسائیڈ کر لیا ہے کہ ہم یہ نہیں ہونے دیں گے میں نے ایک پروگرام کیا تھا افغانستان کے بارے میں ایک کانفرنس ہوئی تھی روس میں چند دن پہلے اور جو امریکہ افغانستان کے جو سفیر تھے وہ بھی وہاں موجود تھے سب لوگ تھے جہاں پر کہ ایک یہ کمیونیک ہوا تھا کہ افغانستان میں کسی اور باہر کے ملک کو نہیں آنا چاہیے جو بگرام بیس پر امریکہ کو واپس آنے سے روکنے کے لیے تھا اور اس پہ پاکستان نے بھی دستخط کیے روس نے کیے چین نے کیے ایران نے کیے ہندوستان نے کی سب نے کیے لیکن اس کے فوراں بعد جو افغانستان کے وزیر ہیں افغانی وزیر ہیں وہ وہاں سے سیدھے بھارت گئے یہ اس طرح کی خبریں مل رہی تھیں اب بات یہ ہے کہ جب آپ بھارت کی گود میں بیٹھیں گے تو پھر آپ سے خیر کی توقع تو ہونے سے رہی کیونکہ بھارت پاکستان خصوصی طور پر یہ جو مئی گزرا ہے یہ چھ سے دس مئی کے دوران جو ان کو سبکی ہوئی ہے انہیں اب سمجھ نہیں آتی کہ ہم جائیں تو جائیں کہاں اس کے علاوہ صرف وہی وہ نہیں ہے اور بہت سے لوگ ہیں جو اس میں شامل ہیں جو نہیں چاہتے کہ یہاں پر امن ہو یہ بڑی گہری سازش ہے اس میں بہت سے ملک انوالڈ ہیں بہت سے لوگ انوالڈ ہیں جو نہیں چاہتے کہ پاکستان کے اندر امن ہو اور اب ایک آپ کو مرجر نظر آ رہا ہے فتنہ الخبار اور, اور فتنہ الہندوستان کے بیچ میں جو کہ بلوچستان اور افغانستان سے جو ٹی ٹی پی آتی ہے اور یہ ایک ان کا مرجر ہمیں دکھائی دے رہا ہے اور ان کا مین مقصد صرف یہی ہے کہ پاکستان میں خصوصی طور پر یہ جو گوادر ہے جو سی پیک ہے اس کو پن اپنے نہ دیا جائے اور پاکستان کے اندر ایک ایسا کیوس کریٹ کر کے رکھا جائے کہ پاکستان کی افواج اور پاکستان کے جو عوام ہے ان کو اسی مشکلات میں رکھا جائے گا تاکہ وہ کسی طریقے سے ترقی نہ کر لیں بہرحال یہ میسج چلا گیا ہے جی افغانستان کو اور ہم نے بتا دیا ہے کہ جناب کم وٹ میں وی not going to do this we وی not going to tolerate it آپ کے ان کے ساتھ بھائی چارگی ہوگی آپ اپنی بھائی چارگی ضرور نبھائیے لیکن آپ کی بھائی چارگی جب ہم پر افیکٹ کرنا شروع کر دے گی تو پھر ہم آپ کی اور اپنی بھائی چارگی بھولتے ہیں, بھول جائیں گے کیونکہ ہمارے بچوں کے اوپر اگر کوئی ہماری فوج کے اوپر اگر کوئی اس طریقے سے کرے گا ہمارے شہریوں کے اوپر اگر کوئی اس طریقے سے حملے کرے گا تو اس کا اس کو ایک بفٹنگ فٹنگ دیا جائے گا کچھ uh, میں دیکھ رہا تھا لوگوں نے اس طرح کے تجزیے کیے ہیں خصوصا پر جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں کہ جی یہ جی سٹریٹیجک ڈیپتھ چلی گئی فلانا چلا گیا دیکھیں جناب بات یہ ہے یو ہیو ٹو ڈرا لائن چاہے آپ کا سگا بھائی ہو چاہے جو مرضی ہو اگر ایک لائن کوئی کراس کرتا ہے تو پھر اس کے بعد اس کو اس کا جواب دینا پڑتا ہے اور معاملات یہ ہیں کہ جب تک آپ کمزور بنے رہیں گے سمجھانے کی کوشش کرتے رہیں گے ہم نے کر کے دیکھ لیا ہے کہانی اس طریقے سے سیکل نہیں ہو رہی تو دس از ناؤ the اونلی وے out اینڈ I think کہ اسی طریقے سے ہوگا آپ بفٹنگ ریپلائی دیں گے اس کے بعد آپ آکے کے بات کرنا چاہتے ہیں فابحہ آپ مزید یہ کھیل کھیلنا چاہتے ہیں فابحہ ہم وہ بھی کھیلنے کو تیار ہیں یہ ساری کہانی ہے جی اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ جتنے شہداء ہیں ان کی شہادت قبول کرے اور پاکستان کے لیے اے وطن تو نے پکارا تو لہو کھول اٹھا تیرے بیٹے تیرے جاباز چلے آتے ہیں پاکستان کے لیے اس کے بیٹے جانے قربان کرتے آئے ہیں قربان کر رہے ہیں اور قربان کرتے رہیں گے اللہ سبحانہ تعالیٰ پاکستان کو سلامت رکھے اور ایسے شہادہ کو ان کی شہادت کو قبول کرے اور ان کے درجات کو بلند کرے پاکستان زندہ باد